آج کے درس میں ہم حضرت خضر علیہ السلام، ذوالقرنین اور چشمہ حیات یا آب حیات کے بارے میں پڑھیں گے۔ حضرت خضر علیہ السلام کے سلسلے میں ذوالقرنین کا ذکر آتا ہے۔ اس ضمن میں پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ذوالقرنین کون تھے، ان کا زمانہ کیا تھا، کیونکہ اس ضمن میں علماء میں شدید اختلاف ہے، مختلف رائے ہیں۔ قرآن میں جس سالِ بادشاہ کا ذکر ذوالقرنین کے لقب سے آیا ہے، بعض لوگوں کے نزدیک وہ مقدونیہ کے مشہور بادشاہ سکندر یونانی ہیں جو 300 سال قبل مسیح ہوئے تھے، لیکن انہیں ذوالقرنین اس لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے روم اور فارس کی مملکت کو ایک کر کے، اس کو شامل کر کے ایک بڑی مملکت بنائی، اس لیے ان کو ذوالقرنین یعنی دو قرنوں والا کہا جاتا ہے، دو سینگوں والا کہا جاتا ہے، کہ انہوں نے دو تاجوں کو جمع کیا۔ حضرت خضر کے ساتھ سکندر کا نام بھی لیا جاتا ہے، لیکن قرآن میں جس ذوالقرنین کا نام آیا ہے اس کے اوصاف سکندر میں پائے نہیں جاتے، کیونکہ ذوالقرنین کو اللہ عز و جل نے قرآن میں موحد بتایا ہے اور سکندر اعظم تو بت پرست تھا۔ اچھا، اس کے علاوہ سکندر یونانی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سینکڑوں سال بعد پیدا ہوا ہے، اور خضر علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات تو قرآن سے ثابت ہے، اس لیے یہ رائے کہ سکندر اعظم ہی ذوالقرنین ہے بہت ہی بے وزن سی رائے ہے۔ جن علماء نے سکندر کو ذوالقرنین کہا ہے، انہوں نے بھی تصریح کی ہے کہ ذوالقرنین اکبر دوسرے بادشاہ گزرے ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھے۔ بعض مورخین کے مطابق ذوالقرنین دو گزرے ہیں، ایک کو ذوالقرنین اکبر اور دوسرے کو ذوالقرنین اصغر کہتے ہیں۔ قرآن میں جس ذوالقرنین کا ذکر ہے وہ ذوالقرنین اکبر تھے جو حضرت ابراہیم کے زمانے میں تھے، تو تاریخ طبری میں، الکامل فی التاریخ میں اور تاریخ الخمیس میں ہمیں یہی حوالے ملتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب برع السبع کھودا تو اردن کی ایک قوم نے زمین کا دعویٰ کیا۔ حضرت ابراہیم ذوالقرنین کے پاس مقدمہ لے کر گئے تو بادشاہ نے ان کے حق میں فیصلہ کیا، تو علامہ ابو اسحاق احمد بن ابراہیم الثعلبی قصص الانبیاء میں اس کو یوں ہی ذکر کرتے ہیں۔ اچھا، چونکہ ابراہیم علیہ السلام کے معاصر ایران کے بادشاہ فریدون بن افغیان بھی رہے ہیں، اس لیے بعض مورخین کی رائے ہے کہ ذوالقرنین اکبر جو ہے یہی فریدون بن افغیان ہی ہیں۔ اس رائے کا اظہار علامہ طبری نے تاریخ طبری میں کیا ہے، اور پھر الکامل فی التاریخ میں بھی اس کا ذکر یوں ہی ملتا ہے۔ تاریخ الخمیس کے مطابق ذوالقرنین سام بن نوح کی اولاد میں سے تھے، ان سے حضرت ابراہیم کی ملاقات ہوئی، انہوں نے زمین کی سیاحت کی، حضرت خضر ان کے آگے آگے رہتے تھے، دوران سیاحت وہ نہر حیات پر پہنچ گئے، حضرت خضر نے لا علمی میں اس کا پانی پی لیا اور ہمیشہ کے لیے زندگی پائی۔ اسی ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج کے مقابلے میں دیوار کھڑی کر دی اور اسکندریہ کا شہر بسایا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ تو اس ضمن میں کہ بقول اس کا نام عبداللہ بن ضحاک تھا، حضرت عبداللہ ابن عباس جو ہیں وہ تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے یہ بیٹے ہیں عبداللہ، اور یہ شعب ابی طالب میں پیدا ہوئے۔ ان کی وفات جو ہے وہ طائف میں ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سینے سے لگا کر دعا دی تھی کہ اے اللہ انہیں کتاب و سنت کا علم عطا فرما دے، تو آپ کو حبر الامہ اور ترجمان القرآن کی حیثیت سے آپ کو یہ القاب دیے گئے۔ بہرحال حضرت عبداللہ ابن عباس کا یہ قول جو ہے وہ ہمیں تاریخ الخمیس میں ملتا ہے۔ اسی طرح تاریخ الخمیس ہی میں اس سکندر یونانی کا ذکر ذوالقرنین اصغر کی حیثیت سے کیا گیا ہے۔ یہ وہی بادشاہ ہے جس نے ایران کے بادشاہ کو قتل کرنے کے بعد اس کے ملک پر قبضہ کیا تھا، اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کی اور روم اور فارس کے علاقوں پر ایک وسیع سلطنت قائم کی، اسی وجہ سے ذوالقرنین کہلایا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ آب حیات کی تلاش میں ظلمات گیا جو قطب شمالی کے متصل ہے، 18 دنوں تک وہاں سیر کرتا رہا، اس کے بعد عراق لوٹ گیا۔ تو یہ ڈیٹیل بھی تاریخ الخمیس ہی کی جلد نمبر 1 میں آتی ہے۔ ان کے علاوہ بھی تاریخ میں کم از کم 3 بادشاہ ایسے گزرے ہیں جنہیں ذوالقرنین کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو کرنٹ ٹائمز، آج کے جو مفسرین ہیں، جسے کہتے ہیں نا عصر حاضر کے جو مفسرین ہیں، ان میں سے بعض کی رائے یہ ہے کہ ایران کا جو مشہور بادشاہ خورش گزرا ہے، یہ گزرا ہے کوئی 560 قبل مسیح کا زمانہ تھا اس کا، تو بہرحال 500 بی سی میں،
500 سال قبل مسیح میں یہ گزرا ہے, تو اس کی طرف بعض علماء جو ہے وہ اشارہ کرتے ہیں. تو یہ ڈیٹیل جو ہے ہمیں مولانا ابوالکلام آزاد جو ہیں, مولانا ابوالکلام آزاد جو مشہور ہیں بہت ہندوستان اور پاکستان کے علاقوں میں, اور ہندوستان ہی میں رہے جب پارٹیشن ہو گئی, پاکستان نہیں آئے, کانگریس سے بھی متصل رہے, تو ترجمان القرآن میں جو انہوں نے یہ بات نقل کی ہے کہ ان کے خیال کے مطابق یہ وہی ذوالقرنین ہے جو ایران کا بادشاہ تھا. لیکن حضرت خضر کے ساتھ جس ذوالقرنین کا ذکر آتا ہے وہ شواہد کی روشنی میں سکندر یونانی یا خورش کے سوا کوئی اور آدمی ہوگا, کیونکہ یہ دونوں جو ہے یہ بت پرست تھے اور یہ دونوں جو ہے وہ اللہ عز و جل کی عبادت نہیں کرتے تھے. بعض مورخین اور علماء کی رائے ہے کہ حضرت خضر ذوالقرنین کے خالہزاد بھائی تھے, اور یہ رائے جو ہے یہ بھی تاریخ الخمیس میں بھی آتی ہے اور مرأۃ الاسرار میں بھی آتی ہے. اس کے علاوہ ان کے وزیر اور ان کے مقدمے کے سردار تھے. اچھا, اسی طرح ایک کتاب ہے, تو یہ جو حوالہ دیا ہے میں نے آپ کو یہ بھی تاریخ الخمیس ہی کا ہے کہ ان کے وزیر تھے اور مقدمے کے سردار تھے. اچھا, ساتھ ہی ساتھ جو میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا چلوں, جو ایک کتاب ہے حیات الحیوان, حیوات الحیوان جو ہے اس میں ذوالقرنین کے نام و نسب کے بارے میں مختلف روایات ہیں. ایک کے مطابق ذوالقرنین کا نام سکندر ہے, ان کے والد علم نجوم کے ماہر تھے, اور انہوں نے ایک رات اپنی بیوی سے کہا کہ مسلسل جاگنے سے میری طبیعت خراب ہو گئی ہے, میں سونا چاہتا ہوں, تم جاگتی رہو, اور میں فلاں جگہ انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے جگہ کی نشاندہی کی, اس سے جس وقت یہ ستارہ طلوع ہو اس وقت مجھے جگا دینا, میں اٹھ کر تمہارے ساتھ ہم بستر ہوں گا, تمہارے حمل ٹھہرے گا اور تمہارے بدن سے ایک لڑکا پیدا ہوگا جو آخری زمانے تک زندہ رہے گا. یہ کہہ کر وہ سو گئے. اتفاق سے یہ ہوا کہ ان کی سالی بھی یہ بات سن رہی تھی, اس نے اپنے شوہر سے بات کہہ دی. ستارہ جب مقررہ جگہ طلوع ہوا تو سالی اپنے شوہر سے ہم بستر ہو گئی اور وہ حاملہ ہو گئی, اور حمل کی مدت گزرنے کے بعد اس کے بطن سے جو لڑکا پیدا ہوا اس کا نام اس نے خضر رکھا. ذوالقرنین کی والدہ آسمان کو تک رہی تھی کہ اس کا شوہر جاگ گیا, اس نے ستارے کو دیکھا, ستارہ اپنی جگہ سے اس وقت تک ہٹ چکا تھا. اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم نے مجھے جگایا کیوں نہیں؟ اس نے جواب دیا کہ مجھے تو شرم آئی, اس لیے میں نے آپ کو جگایا نہیں. یہ سن کر شوہر بولا, میں 40 سال سے اس ستارے کا انتظار کر رہا تھا, تم نے میری ساری محنت و ریاضت ضائع کر دی, خیر جو ہونا تھا سو ہو گیا, ایک گھڑی کے بعد ایک دوسرا ستارہ نکلے گا, اس وقت ہم بستری کریں گے اور اس حمل سے جو ہمارے بطن سے بچہ پیدا ہوگا جو سورج کے دونوں قرنوں کا مالک ہوگا. تو فی الواقع ایسا ہی ہوا, اس حمل سے پھر ذوالقرنین پیدا ہوا اور ان کی خالہ سے حضرت خضر پیدا ہوئے. تو وہب بن منبع نے ذوالقرنین کا اصل نام سکندر, اور ابن اسحاق نے اس کا اصل نام مرزبان ابن مردوبہ, اور ابن ہشام نے صعب ابن ذی مرصد الحمیری دیا ہے. بعض علماء نے ذوالقرنین کا نام سکندر دیا ہے. علامہ دمیری لکھتے ہیں کہ سیر اور تاریخ کی کتابوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سکندر نام کے دو الگ الگ زمانوں میں دو لوگ ہوئے ہیں, ان میں ایک حضرت ابراہیم کے زمانے میں تھے اور ایک حضرت عیسیٰ کے زمانے میں تھے. تو کتاب حیوات الحیوان میں یہ جلد دوم میں یہ تفاصیل آتی ہیں. اچھا, ایک روایت کے مطابق ذوالقرنین اللہ تعالیٰ کے صالح بندوں میں سے تھے, اور اسی طرح قرآن بھی دلالت کرتا ہے, تو یہ قول سب سے زیادہ قرآن کے قریب معلوم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں مشرق و مغرب کی سلطنت عطا کی. ایک فرشتہ ان کا دوست تھا جس کا نام رفائیل تھا. یہ فرشتہ ذوالقرنین سے ملاقات کرنے آتا تھا. ایک روز ذوالقرنین نے دوران گفتگو اس سے پوچھا کہ مجھے آسمانوں میں فرشتوں کی عبادت سے آگاہ کرو. رفائیل یہ سوال سن کر رو پڑا اور بولا کہ ہماری عبادت کے مقابلے میں تم لوگوں کی عبادت کیا ہے؟ آسمان میں اللہ کے ایسے فرشتے ہیں جو ہمیشہ حالت قیام میں رہتے ہیں, کبھی نہیں بیٹھتے, ایسے بھی فرشتے ہیں جو حالت سجدے میں رہتے ہیں, کبھی نہیں اٹھتے, اور ایسے بھی فرشتے ہیں جو رکوع کی حالت میں رہتے ہیں, کبھی نہیں کھڑے ہوتے. اس پر یہ فرشتے پڑھتے ہیں, ربنا ما عبدناک حق عبادتک, اے ہمارے پروردگار, ہم آپ کی عبادت نہیں کر پائے جیسا کہ آپ کی عبادت کا حق تھا. یہ سن کر ذوالقرنین جو ہے وہ رو پڑا. رفائیل سے کہا کہ اے رفائیل, میں چاہتا ہوں کہ میری عمر طویل ہو تاکہ میں اللہ کی ایسی عبادت کروں کہ اس کی بندگی کا حق ادا ہو. رفائیل نے کہا, کیا تم واقعی ایسا چاہتے ہو؟ اس نے جواب دیا, ہاں. رفائیل نے کہا, اللہ تعالیٰ کا ایک چشمہ ہے جسے چشمہ حیوان کہتے ہیں, جو اس میں سے ایک گھونٹ پانی پی لے گا اسے کبھی موت نہ آئے گی جب تک وہ خود اللہ سے موت کی درخواست نہ کرے. ذوالقرنین نے رفائیل سے پوچھا کہ کیا تم وہ مقام جانتے ہو؟
تو اس نے صرف اتنا بتایا کہ ہم آسمان میں آپس میں چرچا کرتے ہیں کہ ایک ظلمت تاریک جگہ ہے جہاں کسی انسان یا جن کے قدم نہیں پہنچتے ہیں، ہمارا خیال ہے کہ یہ چشمہ اسی ظلمات میں ہوگا۔ ذوالقرنین نے زمین کے علماء کو جمع کر کے ان سے اس چشمہ حیوان کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم کو چشمہ حیوان کا علم نہیں ہے۔ ذوالقرنین نے پوچھا کیا تمہیں اس کا علم ہے کہ اللہ نے کوئی تاریک مقام پیدا کیا ہے؟ ان میں سے ایک عالم نے کہا کہ آپ اس کے بارے میں ہم سے کیوں سوال کرتے ہیں؟ ذوالقرنین نے اپنا مدعا بیان کیا تو عالم نے کہا کہ میں نے حضرت آدم کی وصیت میں اس ظلمات یا تاریک مقام کا بیان پڑھا ہے اور یہ مقام سورج کے طلوع ہونے کی جگہ پر ہے۔ ذوالقرنین نے سفر کی تیاری کی، 12 سال تک سفر کرتے رہے اور اس کے بعد تاریک مقام کے کنارے تک پہنچے۔ وہاں رات نہیں ہوئی تھی، دھواں سا اٹھ رہا تھا۔ اس نے فوج کو جمع کیا اور کہا کہ میں آگے جانا چاہتا ہوں، انہوں نے منع کیا۔ ان کے ہمراہ جو علماء تھے انہوں نے بھی انہیں اس ارادے سے باز رکھنے کی کوشش کی کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو، لیکن ذوالقرنین نے کسی کی نہ مانی اور انکار کیا اور 6,000 فوجوں کو منتخب کر کے آگے بڑھا، جن کی سواری کے لیے 6,000 باکرہ گھوڑیاں تیار کیں۔ خضر کو 2,000 آدمیوں پر مشتمل اس نے جو ہے فرنٹ لائن جو مقدمہ ہوتا ہے اس کا سردار بنایا اور حضرت خضر آگے آگے چل پڑے۔ ذوالقرنین کے چھپانے کے باوجود حضرت خضر جان گئے کہ وہ کیا تلاش کر رہا ہے۔ حضرت خضر چلتے چلتے ایک وادی تک پہنچ گئے، وہ سمجھ گئے کہ چشمہ اسی وادی میں ہے۔ انہوں نے وادی کے بالائی حصے پر پہنچ کر اپنے ساتھیوں کو روکا اور خود آگے بڑھ گئے۔ چلتے چلتے وہ پانی کے ایک چشمے کے کنارے پہنچ گئے۔ پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا۔ انہوں نے کپڑے اتارے، پانی پیا، وضو کیا اور غسل کر کے باہر آ گئے اور کپڑے پہن کر چلے آئے۔ جب بادشاہ ذوالقرنین وہاں گیا تو اسے چشمہ نہ ملا۔ اسی طرح الاصابہ میں آتا ہے، اسی طرح البدایہ و النہایہ میں آتا ہے۔ صفحات بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو، الاصابہ کے صفحہ نمبر 291 سے 293 میں، جلد نمبر 2 میں یہ ڈیٹیل مل جائے گی آپ کو۔ البدایہ و النہایہ کی جلد 2 صفحہ 107 پہ ہمیں، اور قصص الانبیاء المسمی بالعرائس اس کے صفحہ نمبر 398 سے 400 پر آپ کو مل جائے گی۔ تو العرائس کے نام سے قصص الانبیاء کی ایک کتاب ہے، اس کے اندر بھی آپ کو یہ صفحہ 398 سے 400 کے درمیان ڈیٹیل مل جائے گی۔ اچھا، یہ روایت جو ہے علماء لکھتے ہیں کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے والد سے کی ہے، تو یہ ڈیٹیلز جو ہیں یہ بھی علماء لکھتے ہیں۔ اچھا، امام جعفر صادق جو ہیں، اب ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ بیٹے کس کے ہیں۔ امام جعفر صادق جو ہیں انہوں نے اپنے والد سے روایت کی ہے، تو امام جعفر جو ہے وہ امام باقر کے بیٹے ہیں۔ تو امام باقر کا جو دراصل اصل نام تھا وہ محمد تھا، تو اس لیے امام جعفر کا جو نسب ہے وہ جعفر بن محمد ہے۔ اور امام باقر جو ہیں وہ امام زین العابدین کے بیٹے ہیں، اور زین العابدین کا جو اصل نام تھا وہ علی ہے، اور زین العابدین جو ہے وہ سیدنا حسین کے بیٹے ہیں، اور سیدنا حسین جو ہے وہ سیدنا علی بن ابی طالب کے بیٹے ہیں۔ تو اس لحاظ سے ان کا نام ہو گیا جعفر بن محمد بن علی بن الحسین بن علی بن ابی طالب، اور یہ الہاشمی ہیں، اور یہ جعفر الصادق کے نام سے زیادہ مشہور ہیں۔ تو خانوادہ رسالت کے چشم و چراغ، مشہور امام اور فقیہ ہیں، ورع و پرہیزگاری اور علم و فقہ میں یکتا، بالکل ان کا ایک ایسا نام ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے شاگرد ہوئے۔ انہوں نے مدینہ منورہ میں وفات پائی۔ اس ضمن میں آپ اگر اور ڈیٹیلز پڑھنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو کتابوں کا حوالہ دے دیتا ہوں، وہاں آپ جا کے مزید ڈیٹیلز پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کتاب ہے سفینۃ الاولیاء، اس کا صفحہ نمبر 25، اور اسی طرح لواقح الانوار، اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 32۔ اور بھی بہت ساری کتاب ہے جو امام جعفر صادق کی حالات زندگی پر آئی ہیں۔ آپ کی پیدائش جو ہے وہ 80 ہجری میں ہوئی، اور آپ کی وفات جو ہے وہ 148 ہجری میں ہوئی۔ اگر عیسوی سال آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو 699 عیسوی سال ہے پیدائش ہوئی، اور 765 عیسوی سال آپ کا انتقال ہوا۔ تو یہ روایت جو ہے وہ آپ سے منسوب ہے۔ ایک روایت کے مطابق ذوالقرنین نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ سام بن نوح کی اولاد میں سے ایک شخص جو ہے چشمہ حیوان سے آب حیات پی کر ابدی زندگی پائے گا، چنانچہ اس نے آب حیات کی تلاش میں سفر شروع کیا۔ حضرت خضر اس کے وزیر اور خالہ زاد بھائی تھے، وہ ان کے مقدمۃ الجیش پر تھے۔ وہ چشمہ حیوان تلاش کرنے میں کامیاب ہوئے اور انہوں نے اس کا پانی پی لیا، اور
ذوالقرنین ناکام رہا۔ یہ تفصیل جو ہے وہ تاریخ الخمیس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 114 پر، اور اسی طرح قصص الانبیاء المسمی بالعرائس، العرائس کے نام سے جو قصص الانبیاء ہے اس کے صفحہ نمبر 401 پر بھی یہ روایت آتی ہے۔ اچھا، ایک اور قول کے مطابق حضرت آدم نے اپنے فرزند، اپنے بیٹے حضرت شیش کو وصیت کی تھی کہ زمین پر مغرب کی جانب اللہ کا ایک تاریک مقام ہے اور اس میں چشمہ حیوان عین الحیات ہے۔ چنانچہ ذوالقرنین کو اس وصیت کا علم ہوا تو انہوں نے مغرب کی جانب سفر کا قصد کیا۔ تو اس کو تاریخ الخمیس کے صفحہ نمبر 114 پر نقل کیا گیا ہے، جلد نمبر 1۔ اچھا، کہا جاتا ہے کہ ذوالقرنین کی ملاقات اس سفر میں ایک فرشتے سے ہوئی، اس نے ذوالقرنین کو ایک پتھر دیا۔ جب ذوالقرنین اپنی فوج میں آیا تو اس نے علماء سے اس کے بارے میں سوال کیا، انہوں نے اسے ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا اور دوسرے پلڑے میں اسی پتھر کی مقدار کے 1000 پتھر رکھے، تب اس کا وزن برابر ہوا۔ حضرت خضر سے سوال کیا گیا تو انہوں نے اس پتھر پر مٹی ڈالی اور وہ مٹھی بھر مٹی تھی اور زیادہ نہ تھی۔ جب وزن برابر ہوا تو انہوں نے کہا کہ اس کی مثال بنی آدم کی ہے، جب تک وہ مٹی میں نہیں چلا جاتا اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ یہ سن کر علماء نے احترام و اکرام کے طور پر سجدہ کیا۔ تو اس حکایت کو بھی البدایہ والنہایہ میں حافظ ابن کثیر بھی لے کر آئے ہیں۔ اسی طرح قصص الانبیاء العرائس، اس کے اندر بھی یہ واقعہ آپ کو ملتا ہے، البدایہ والنہایہ کی جلد نمبر 2 صفحہ 107-108، اور اسی طرح العرائس میں صفحہ نمبر 401۔ اچھا، ابو حاتم سجستانی رحمت اللہ علیہ جو ہے وہ بھی ایک روایت بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلا کر کہا کہ اللہ تعالیٰ اہل زمین پر عذاب نازل کرنے والا ہے، اسی لیے طوفان کے دوران میری لاش کشتی میں پہاڑ پر اپنے ساتھ رکھنا، جب تم پہاڑ سے اتر جاؤ تو میری لاش لے جا کر سرزمین شام میں دفن کر دینا۔ ان کا جسد خاکی ان کی اولاد کے پاس رہا۔ جب حضرت نوح مبعوث ہوئے تو انہوں نے ان کی لاش کو اپنی ولایت میں لیا۔ حضرت نوح کے زمانے میں طوفان آیا تو زمین پر ایک زمانے تک پانی رہا۔ جب نوح علیہ السلام کا طوفان ختم ہونے کے بعد بابل میں اترے تو انہوں نے اپنے تینوں بیٹوں سام، یافث اور حامس کو وصیت کی کہ آدم کی لاش کو لے جا کر اس جگہ دفن کریں جس کے لیے حضرت آدم کی وصیت تھی۔ انہوں نے جواب دیا، بھی زمین ویران اور غیر آباد ہے، ہم لوگوں کو راستہ نہیں ملے گا، ذرا رک جائیں تاکہ لوگ خوف و امان سے بالکل محفوظ ہو جائیں اور ادھر ادھر پھیل جائیں، شہروں کی وحشت دور ہو جائے اور زمین خشک ہو جائے، تو ہم جا کر یہ کام کریں گے۔ یہ سن کر حضرت نوح نے ان سے کہا کہ آدم سے نے اللہ سے دعا کی ہے کہ جو ان کی لاش دفن کرے گا اس کی زندگی قیامت تک لمبی ہو۔ لاش اسی طرح رہی یہاں تک کہ حضرت خضر نے اس کے دفن کرنے کی ذمہ داری اپنے سر لی، انہوں نے اس لاش کو دفن کیا اور اللہ نے انہیں ابدی زندگی عطا کی۔ تو یہ روایت جو ہے یہ کتاب المعمرین کے صفحہ نمبر 1 پر بھی آتی ہے، اور پھر البدایہ والنہایہ میں بھی آتی ہے، اس کی جلد 1 صفحہ 326، اسی طرح قصص الانبیاء میں جلد نمبر 2 صفحہ 518-519، اور پھر روح المعانی، ان تمام کتابوں میں یہ آپ کو واقعہ مل جائے گا۔ یہ تمام روایتیں میں جمع کر رہا ہوں، جو بھی اس ضمن میں مجھے روایتیں ملی ہیں مختلف کتابوں میں، وہ ساری میں یہاں جمع کر رہا ہوں تاکہ پڑھنے میں بھی آسانی ہو، آپ کو ریفرنسز بھی مل جائیں ان میں سے جو بھی کتاب آپ کے پاس ہو۔ عموماً ڈفرینس یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس جو ایڈیشن ہے وہ آپ کے پاس کے ایڈیشن میں فرق ہوگا، تو صفحے ادھر ادھر تھوڑے بہت ہو جائیں گے، تو میں آپ کو ریفرنسز دے رہا ہوں ان صفحات کی جن کتابوں کا میرے پاس، ایڈیشن کا فرق ہو سکتا ہے۔ اچھا، اسی طرح اس روایت میں حضرت خضر کی ابدی زندگی کے بارے میں چشمہ حیوان یا نہر حیات کا ذکر نہیں کیا گیا، اور نہ ہی اس روایت میں ذوالقرنین کا نام آیا ہے، لیکن دوسری متعدد روایات میں ذوالقرنین کے ساتھ حضرت خضر کا نام آیا ہے۔ جیسا کہ ذکر کیا گیا ہے آپ سے کہ ذوالقرنین نام کے کئی بادشاہ گزرے ہیں، ان میں دو بادشاہوں کا نام سکندر تھا، تاہم جس ذوالقرنین کے ساتھ حضرت خضر کا نام لیا گیا وہ ایران کے بادشاہ خورش اور یونان کے سکندر کے علاوہ کوئی اور شخصیت ہے۔ تو زیادہ یہ بات غالب آتی ہے کہ حضرت موسیٰ سے پہلے حضرت ابراہیم کے دور میں رہے ہیں، جس کی طرف مورخین نے اشارہ کیا ہے۔ مشہور روایت تو یہی ہے کہ حضرت خضر نے چشمہ حیوان سے یا آب حیات پی، جس سے انہیں طویل زندگی نصیب ہوئی۔ بعض علماء اس کا بالکل شدید انکار کرتے ہیں، جیسا کہ آپ پرابیبلی جب یہ چیز، یہ جو پرٹیکولر درس ہے، یہ میں اپنے چینل پر بھی پوسٹ کروں گا، اور جو بعض حضرات ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہ اپنے چینل پر پوسٹ کرنا چاہتے ہیں،
تو بعض لوگ جو ہیں اس درس کو سننے کے بعد شدید رد عمل کریں گے اور وہ کہیں گے کہ نہیں ایسا کوئی چیز نہیں ہے اور ہم اس کو نہیں مانتے، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ یہ چیزیں سننے والے جو ہیں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں اور ہر ایک کے کچھ علماء ہیں ان کو وہ فالو کرتے ہیں اور پھر وہ ان کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں، تو بعض لوگ اس پہ بگڑ جاتے ہیں کہ تم کیسے خضر علیہ السلام کی حیات کا انکار کرتے ہو کہ ابدی ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے پاس یہ دلیل ہے وہ دلیل ہے، یہ تاریخی حقائق ہیں جن کو ہم نے مختلف کتابوں سے جمع کیا ہے، تو بعض علماء اس کے قائل ہیں اور بعض اس کے قائل نہیں ہیں، بعض علماء نے آب حیات کی ان تمام روایتوں کو افسانوی داستان کہہ کر رد کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن آب حیات کا تذکرہ اتنی زیادہ کتابوں میں اتنے زیادہ طرق سے اتنے زیادہ راویوں سے آیا ہے کہ اس کی تردد جو ہے وہ علماء نے نہیں کیا ہے، بعض لوگوں کا یہ خیال ہے وہ اس کا انکار کرتے ہیں، بہرحال جھگڑے کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، مقصد تھا اس پہ ریسرچ کرنا، اس بارے پہ ریسرچ کرنا اور ان چیزوں کو حقائق کو جمع کرنا۔ حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں بہت ساری روایات ہیں، ان سے ملاقات کی بھی بہت ساری روایات ہیں، صوفیہ کے نزدیک تو ان کا بہت اعلیٰ مقام ہے، تو اس زمن میں ہم صوفیہ کی کتابوں کا بھی مطالعہ کر رہے ہیں اور دیگر اور تاریخی کتابوں کا بھی مطالعہ کر رہے ہیں، تو پھر ان سے جو ڈیٹیلز ہمیں جمع ہو رہی ہیں پھر ان کو درس کی صورت میں یہاں آپ کے سامنے جمع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو خضر علیہ السلام کا جو سلسلہ ہے وہ بہت طویل ہے، بہت طویل سلسلہ ہے، تو اس زمن میں جو ہمیں چیزیں جمع ملتی رہیں گی ان کو ہم جمع کر کے آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔